बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, सबसे पहले तो इसका बुनियादी नुक्ते को थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा, क्योंकि पिछले साल की आपके इंट्रो करवाते वक्त मुझे एक बात याद आ गई, शायद लोगों को याद हो। एस्ट्रोलॉजिकली हमने एक पानी पे वीडियो की थी और आपके पास मौजूद होगी। उसमें हमने जिक्र किया था कि पाकिस्तान सबसे ज़्यादा, पाकिस्तान इंडिया ये दो, तो हम क्योंकि जानते हैं हमारी बुदोबाश है या हमारी सराउंडिंग्स हैं, ख़बरों का तबादला भी और चैनल्स की वो देखने की हद तक, या हम ज़बान होने के नाते तो हमें ज़्यादा मालूमात है कल्चर की एक दूसरे की। और बाकी डेफिनेटली ज़बान के बैरियर्स हैं, हम नहीं जानते बाकी दुनिया का। लेकिन हम इतना जानते हैं कि यूके में इसकी पब्लिकली थेम्स वाटर जो है स्कीम चलाता है, उस पर हमने जिक्र किया था कि पानी पे वो इश्तिहार बनाते हैं कि सेव वाटर सेव वाटर। अच्छा, इस्लाम बुनियादी तौर पे आपको पानी ज़ाया करने से मना करता है। इस्लाम बिल्कुल प्रमोट नहीं करता पानी के ज़िया को। इस्लामिकली पानी को ज़िंदगी का ज़ामिन माना जाता है। पुरानी आबादकारियों का उसमें हमने जिक्र किया था कि ये पानी पे ही बस्ती थी, जहाँ पानी मिलता था वहाँ कबीले आके आबाद होते थे। तो पानी ज़िंदगी है इस ज़मीन पे कुदरत की। लेकिन आपको पता है कि ये 70% दुनिया जो है वो वाटर है, मतलब इस ज़मीन पे पानी का हिस्सा खुश्की कम है। और पानी से नहीं खेलना चाहिए। पानी की जो ये आप लोगों के लिए मुझे अब क्योंकि वो सारी बातें याद आने लग गई हैं कि हमने कहा था ये सड़कें धोना, गाड़ियाँ धोना और ये घरों को धोना, और पानी की टूटियाँ चल रही होती हैं सप्लाई की पार्कों में, या आपके ये जो घर के बाहर कई लोग टूटियाँ ही नहीं बंद करते कि वाटर सप्लाई जब आएगी चल पड़ेगी। तो बहुत मिसट्रीट किया है ह्यूमैनिटेरियनली, हमने पानी को बड़ा मिसट्रीट किया है और उसकी कदर नहीं की। इवन हम तो धोने नहाने से लेके वज़ू भी इतना पानी यूज़ होता है कि हर चीज़ मतलब उछाल दो, इर्द गिर्द को भिगो दो। तो इसको थोड़ा सा अब शायद ये वक्त है, क्योंकि ये 2.5 साल क्योंकि ये टॉपिक रहेगा, इसलिए मैं थोड़ी सी फिर दोबारा इसकी फाउंडेशन आपको दे रहा हूँ कि एक तो वैसे भी रिस्क में कमी का बायस बनता है, ख़ुसूसन उन लोगों का जिनका फूड का काम हो, जिनका फूड से ताल्लुक़ हो या जिनका डेली कैश का काम हो। अगर उनके घरों में पानी मिसयूज़ होगा तो डेफिनेटली वो अपनी जो कैश सेल्स हैं या उनको गिरा बैठते हैं और फिर समझ नहीं आती कि जी हमारी गलती क्या है। तो मैंने बड़ा दफ़ा इस पे काम किया और आपके मुझे लगता है कि पीछे चैनल पे पिछले साल में ये वीडियो पड़ी होगी, जस्ट ऑन द वाटर। अब आ जाएं कि ये जो सूरत हाल बन रही है, इसका जो एंडिंग पॉइंट जो इस मोमेंटम का है, वैसे तो जैसे अर्ज़ कर चुका हूँ कि अगले 2.5 साल जो मार्च से शुरू होते हैं वो आपको पूरी दुनिया को पानी ही के मसाइल का सामना रहेगा। हवा, पानी, जंगें भी उसी में, सुनामी आएंगे, उछाल होगा, एटम बम भी उसी में चलेंगे, मैरीन्स ज़्यादा एक्टिवेट नज़र आएंगी, जंगें समंदरी होंगी, ये सब होगा। लेकिन इसके साथ साथ अगर इस फेज़ की बात करें, सर्टेनली जो अभी इस टाइम जो हमें दरपेश है, मेरी जो इंट्यूशन या रीडिंग जो कह रही है वो ये कह रही है कि कहीं इसका सितंबर तो इसका हाई टाइम रहेगा, अक्टूबर के मिड से कहीं जाके अक्टूबर का जो पहले 2 हफ्ते होंगे उसमें थोड़ी सी आप लोगों को रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन मसला ये होगा कि क्योंकि जहाँ से गुजर गया वहाँ भी ज़िंदगी बहाल होते होते टाइम लग जाएगा। तो जिस वजह से हम कहते थे कि नवंबर तक का मतलब ये था कि ये जो सीक्वेंस है, जो सीक्वेंशियल इसकी जो क्राइसिस होगा वो आपको नवंबर तक फेस करना होगा। यानी कि वो इतना बड़ा होगा कि आपको महीनों लग जाएंगे संभलने में। तो उसका जो एंडिंग पॉइंट जो नज़र आता है वो कहीं अक्टूबर का मिड है, वहाँ से आप लोग थोड़ा सा बेटर होना शुरू होंगे और नवंबर तक आप काफ़ी उसमें कमी महसूस करेंगे। लेकिन अगर कहें कि सर्टेनली इसको बिल्कुल आगे कुछ नहीं होगा, बस ये नवंबर तक की था, तो ये मेरा ख्याल है इल्मी ख़यानत होगी। मैं ऐसा कोई आपको ख्वाब नहीं दिखाना चाहता, बल्कि इसमें अर्ज़ ये है कि दरियाओं से हमेशा आप दूर रहें। आप इस मतलब उससे निकल भी गए, जो कि इस दफ़ा चांसेस नहीं है, तो डेफिनेटली आप दरियाओं के आसपास अब अगले 2.5 साल बिल्कुल भी कोई अपनी बुदोबाश का इंतज़ाम मत करें। घरों का इंतज़ाम, इतना दरिया बांध पड़ा है, भरा पड़ा है। अब हुकूमत को भी शायद गौर करना होगा कि इतना थर पड़ा है खाली, इतना सहरा पड़ा है। ये सऊदी और दुबई वगैरह ये सारे डेजर्ट में ही बने मुल्क हैं, कौन सी मतलब उधर वो थी, उन्होंने उसको ग्रीन भी कर लिया, सब किया। तो थोड़ा सा नेशनली शायद अब ये वक्त आ जाएगा जब हमें सहराओं को आबाद करना होगा। हमें ये सोचना होगा कि बलूचिस्तान को भी आबादकारी दी जाए। बलूचिस्तान का इतना रकबा का बड़ा सूबा वीरान पड़ा है, उसको आबाद किया जाए। हुकूमती सतह पे ऐसी स्कीम्स, ऐसी रिहाइश गाहें, इस तरह की टाउन्स, ये अब हुकूमत को इस लेवल पे करना होगा, मजबूरी बन जाएगी अगले आने वाले। अभी आपको पता चल जाएगा नवंबर तक। जो ये मैं जुमले कह रहा हूँ ये मुस्तकबिल से ताल्लुक़ रखते हैं। सहरा खाली पड़े हैं आपके, उनको जाके मेहनत करें। आप लोग तो बहुत ज़्यादा कंजस्टेड कर रहे हैं, और ये बड़ी रिवायत में है कि
یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کم آبادی کم بیماریوں کو جنم دے گی، کم کرائسس کو جنم دے گی، تو یہ بہت بڑی گنجان آبادیوں کو اسلام پروموٹ نہیں کرتا، لائک کراچی، لائک لاہور اور اینی بگ سٹی، جو بھی آپ کے ممبئی، دلی یا اس طرح کے بڑے بڑے جو آبادی کے لحاظ سے بگ کیپٹلز ہیں، سب ادھر ہی فلیٹوں میں ادھر ہی گھسے چلے جا رہے ہیں، جبکہ زمین کا اتنا بیابان رقبہ پڑا ہے، پھیل جو اللہ کی زمین ہے اور اس میں اپنا انتظام، کیا کمی ہے؟ مطلب اب آپ کے پاس سولرز ہیں، آپ ڈیم چھوٹے چھوٹے کریٹ کر سکتے ہیں، ٹیکنالوجی ہے. تو اب مجھے لگتا ہے کہ شاید ویسے نہیں ماننا تھا قدرت نے اب بنا کے چھوڑنا ہے کہ آپ لوگ اپنے صحرا اور بیابان آباد کریں. سر لاہور، بہت سارے لوگ کل بھی پوچھ رہے تھے، تو کیا لاہور جیسے شہر کو بھی خطرہ ہے؟ یعنی اس کے قریبی ارد گرد کے علاقے جو ہیں وہاں بھی پانی آبادی کے اندر آ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تو اب آپ اگر اپنی ہائٹ سے شروع کریں اور نیچے پورا سندھ تک جائیں تو شاید ہی کوئی ایریا جو دور دراز کا کسی ایسے محلے وقوع پہ ہوگا. شاید یہ آپ کو، جس طرح آپ نے وہ سوسائٹی کی بات کی، اور خان صاحب کی اچھی بات میں کہوں گا، کریڈٹ ہے ان کا کہ انہوں نے اپنی ایک سو کالڈ ATM مشین اگنور کر دی اور اصولی موقف لیا لوگوں کی زندگیوں کا، اور اس کا جو اب سب اس کو فیس کریں. انہوں نے کل بھی جب ان کی فیملی کے لوگ ملنے گئے اڈیالہ جیل میں، تو انہوں نے بلین ٹری سونامی جو پروجیکٹ ہے اس کا پوچھا اور کہا کہ اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے، مجھے اپڈیٹ کیا جائے. تو KPK کے اندر ٹمبر مافیا نے بھی بہت درخت اکھاڑا، تو وہاں بھی جو حالات بنے، بڑے بڑے پتھر جو ہیں وہ گھروں میں لوگوں کے آ گئے، 8-8 10-10 فٹ تک مٹی آ گئی، لوگ اس کے نیچے دبے ہوئے ہیں، ابھی تک لاشیں نکالی نہیں جا سکی، کرشنگ پہاڑوں کی. تو یہ سارے چیلنجز، مطلب یہ ویسے اب آپ خود دیکھیں نا کہ یہ قوم کو کیسے سمجھایا جا سکتا ہے؟ پڑھی لکھی باتیں ان کو سمجھ نہیں آتی. درختوں کا لگانا، اور جب کوئی کہے کہ درخت لگانا زندگی ہے، یہ ضروری ہے، اس صدقہ جاریہ ہے، کوئی نہیں مانتا اس کو. اچھا اسی طریقے سے لکڑی کی چوری، تو وہ چوری سمجھی نہیں جاتی، وہ کہتے ہیں یہ حکومت کی نہیں ہے، یہ تو ہم قدرت اللہ کی زمین ہے، اور جیسے اللہ کا درخت ہے تو اللہ کا درخت کاٹ رہے ہیں. تو یہ تو آپ کا ٹمبر مافیا، کیا کہیں کہ اگر یہ کشمیر سے شروع کریں اس کو اور پورا KPK اس سے گزار بھی دیں، تو پنجاب میں آپ نیچے چلے جائیں، ملتان سے آگے سندھ تک چلے جائیں، کون سا درخت بچا ہے؟ اور کون سی نہر کے کنارے کے انہوں نے نہر کے درخت نہیں بیچے یا اس طریقے کی وہ نہیں ہوئی. تو اب یہ سب ہمیں بحثیت قوم، اس وقت ہم اطلاع نہیں دیتے نا، چوری کرتے وقت نظر پڑ بھی جائے کسی درخت چور پہ تو ہم اس کا انڈیویجول میٹر سمجھتے ہیں، اپنی اجتماعی جو اس کو حیثیت نہیں دیتے اس عمل کو کہ اس کا نقصان ہم سب کو ہے، یہ ہم سب کا درخت تھا. تو اب شاید یہ لرننگ فیز بھی اس قوم میں، انڈیا پاکستان میں دونوں کی بات کر رہا ہوں، سب کو ہی یہ ریلائز ہوگا کہ درخت کیوں ضروری تھے. اور جب کوئی بڑے لیڈر آپ کو لیڈ کرتے ہوئے ان باتوں کو کر رہے ہوتے ہیں، وہ مذاق نہیں ہوتا. جیسے انہوں نے درختوں کی شروع کی تھی مہم عمران خان صاحب نے، اسی طریقے سے اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ وقت ابھی بھی آپ کو مجبور کرے گا، تو اب ڈھیٹ مت بنیں، درختوں کی اہمیت کو سمجھیں. 24 کروڑ عوام ہے پر ہیڈ، اگر اس کے آدھے بھی لوگ ایک ایک درخت لگانے کی طرف جائیں، اپنے پورے اس میں بھریں. دوسرا جو سب سے بڑی بات ہے کہ پانی کا ضیاع اور قدرت کو چیلنج مت کریں. تیسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ نے، جیسے اب ہم کیا کہیں کہ گورنمنٹ نے، جیسے آپ نے بتایا کہ PTI کے دور میں وہ نہیں منظور ہوئی اور نون لیگ کے دور میں ہو گئی. ٹیکنیکلی ہارڈ اسٹیٹ کو اب ہارڈ جو ہے وہ اس سائڈ پہ بھی ہارڈ ہونا پڑے گا کہ دریاؤں کے قریب آباد کاری، آبادی وہ الاؤ نہ کی جائے. آگے آنے والے ٹائمز میں کچھ ایسے ایریا ڈیڈیکیٹ دریاؤں کے اندر ایٹ لیسٹ نہ کریں. مطلب یہ تو آپ دیکھیں کہ بند کے اس سائڈ پہ تو کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے، اور زیادہ تر آپ کی آبادیاں جو ہیں وہ اس فکر سے آزاد ہیں، بند کے ادھر ہیں یا ادھر ہیں، وہ میٹر ہی نہیں کرتا. تو اس دفعہ تو اب ڈیفینیٹلی یہ تو قدرت کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا امتحان ہے. بڑا امتحان کیا ہے، اب تو سزا کے طور پہ آ رہا ہے یہ کہ سمجھانے آ رہا ہے کہ اب سمجھ جاؤ، کیونکہ بند بھی ٹوٹ جائیں گے، اور جیسے آپ دیکھ رہے ہیں دلی خبریں ابھی سندھ اور پوری. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ قوم کے لیے ٹائم ہے جس میں ان کو اب اپنے دوبارہ سے اس لرننگ کو میچور کرنا ہے کہ ہمیں دریاؤں کے قریب آباد کاری کو ڈسکریج کرنا ہے، ایسے ٹاؤنز، اور دوسرا صحرائی ایسے علاقوں کو ہمیں بھی دبئی کی طرح آباد کرنا ہے، یا دوسرے جیسے انہوں نے قطر کو کیا ہے، یا ہمارے سامنے ہماری مڈل ایسٹ کے کئی مثالیں ہیں کہ اب بھی وقت ہے کہ ہوش کے ناخن لیں، اس طرح کی سوسائٹیز کو آباد کر. پلیز، ابھی ہمارا پاکستان کا بزنس مین بھی شاید اتنا گرون نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام بیسیکلی جب کوئی کام کرنے لگو تو اسلام کے احکامات کے مطابق تم پہ ضروری ہے کہ اپنی فورتھ سائٹ کو بڑھاؤ. اگر کسی انسان کے لیے کوئی جگہ بنانے لگے ہو، کوئی کاروبار یا کام کرنے لگے ہو، تو تمہیں وہ سارے کام اللہ کے حکموں کے عین مطابق کرنے ہیں. تو اس میں چھوٹے چھوٹے ہونے چاہیے، وہ ایریاز کو اٹھاؤ جن کو ڈیولپ کرنے کا کوئی فائدہ ہو، جو آلریڈی گنجان ہے. انہوں نے تو ہرے زمینیں کاٹ کے
مطلب ٹیکنیکلی ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمارے سارے شہر آباد ہوتے بیابانوں میں، نیا ٹاؤن کرتا بیابان میں، نیا ٹاؤن ڈیزرٹ میں ہوتا، اور ہری زمین کو ہاتھ لگانا بھی، ایک گرین لینڈ کو ہاتھ لگانا بھی جرم ہونا چاہیے.